साहब जब आते थे तो उनकी गाड़ी लेके आनी, ऊपर कमरे के काम करवाने, सफाई वगैरह। रात को नहीं आया तो साहब ने उनके घर फ़ोन किया तो उसके वालिद ने उठाया तो उसने कहा कि वो भाई निकला हुआ है। उसको भी गाली निकाली, उसके वालिद साहब को भी। नियाजी साहब नहीं साहब ने उसमें ही वो तैश में आया है कि मेरे वालिद को गाली क्यों निकाली है। बाइक मैकेनिक है अदील और उसकी ये शॉप है। ये वो रास्ता है जो कि सैफुल्लाह नियाजी का जो अपार्टमेंट है, इस जगह पर सैफुल्लाह खान नियाजी जो कि बतौर SHO पंजाब पुलिस के मुख्तलिफ थानों में जो है फराइज सर अंजाम दे चुके थे, ये वो उनकी रिहाइश का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, लाहौर शहर के अंदर शेरा कोट के इलाके में मौजूद हूँ और ये मेरे आप अकब में देख सकते हैं, ये वो जगह है जहाँ पर जो है सैफुल्लाह खान नियाजी जो कि मुख्तलिफ थानों में बतौर SHO अपने ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे चुके थे, उनको उनके मुँह बोले बेटे अदील की जानिब से जो है वो गोली चलाकर कत्ल कर दिया गया। ये दुकान आपको दिखा दें, ये वो दुकान है अदील की। इस दुकान में अदील बाइक मैकेनिक था, जहाँ पर जो है वो ज़री सी बात है मुख्तलिफ काम करता था बाइक के हवाले से, जहाँ पर रोज़गार का जो सिलसिला है वो यहाँ पर मैकेनिक का काम करके जो है वो गुज़र बसर करता था। उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि मेरे साथ मौजूद हैं क्योंकि चूँकि ये नीचे ही इनकी सैलून की शॉप है। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? कैसे मामलात हैं? ठीक है, शुक्र। सर कितने अरसे से आप यहाँ पर कर रहे हैं? मुझे 2-2.5 माह हो गया है इधर। 2.5 माह हो गए हैं। हाँ, तो क्या समझते हैं आसपास? अदील भी आपका करीबी ज़ाहिर सी बात है हमसाया, साथ ही काम करते हैं। और साथ सैफुल्लाह साहब हाँ जी, वो तो ऊपर रहते हैं। ऊपर रहते हैं। मुलाकात होती थी? जी हाँ, मुलाकात होती थी। क्योंकि आपका सैलून का काम है, वो कटिंग शटिंग आपसे करवाते थे? नहीं, वो बाहर से करवाते थे। अच्छा, हाँ। तो क्या रूटीन में क्या मुलाकात होती थी? कब मुलाकात होती थी? बस कोई 1-2 दिन बाद मुलाकात होती थी। क्या कहते क्या थे कभी कभी? क्या कहना, बस नुक्स निकाल देते थे भी यार ये टावल क्यों लटके हैं, या इधर से धुआं निकल रहा है, इसको ठीक करवाओ, ये वो। अच्छा, हाँ, यानी कि लहजा उनका तलख था। तलख था। तो ये ऊपर ही रहते थे वो? हाँ, ऊपर ही रहते थे। ये ऊपर वाली बिल्डिंग किसकी है? उनकी थी या? ये उनके भाई हैं, हाजी बजाज खान नियाजी साहब। अच्छा, नियाजी साहब। हाँ, उनकी बिल्डिंग है ये। अच्छा, हाजी बजाज खान नियाजी के वो सगे भाई हैं? भाई नहीं कह सकते क्योंकि हमें तो इतना पता नहीं है। अच्छा, तल्लक है दोस्त ने हाँ। या तो आपकी ये नीचे सैलून का जो रेंट है ये ऊपर उनको ही देते थे नियाजी साहब? नहीं, नियाजी साहब के मुंशी आते थे लेने। अच्छा, तो क्या मुलाकात में क्या गुफ्तगू हुआ करती थी इसके अलावा, नुक्स के अलावा? कभी कोई बात करते ही नहीं थे वो। नियाजी साहब नहीं करते थे। लेकिन अदील तो आपका हमसाया है? हाँ, उसके साथ तो तल्लक थे, अब हमारे पास बैठता था, आता था। क्या कहता था नियाजी साहब के हवाले से? नहीं, वो कोई ऐसी बात नहीं करता था। नहीं, मुंह बोला बेटा जैसी बात है, जब बंदा पास रहते तो पता चल जाता ना ये किस तरह। है कि वो साहब जब आते थे तो उनकी गाड़ी लेके आनी वर्कशॉप से, गाड़ी का काम करवाना या उनके बूट वगैरह पॉलिश करवाने, उनके ऊपर कमरे के काम करवाने, सफाई वगैरह, ये सब वो करवाता था। अच्छा, नहीं तो वो खबरें गर्दिश कर रही ना कि मुंह बोला बेटा, क्या वाकई वो बेटा ही था? नहीं, बेटा कहाँ है कि वो तो इधर काम करता था ना। अच्छा, वो इधर काम करता था और अपनी दिहाड़ी लेता था, लेकिन उनके काम 8-10 साल से वो संभाले रखे हुए थे। उसने भी जो भी काम होता था साहब, ऊपर से आवाज़ आती है अदील, तो अदील भागा जाता था काम करता। क्या सुना? क्या कोई अदील से लास्ट कब मुलाकात हुई इस वाक़े से पहले? वो एक आधा दिन पहले, उसके बाद नहीं मुलाकात हुई। क्या बात हुई थी? कोई बात नहीं हुई। हम कम ही बात करते क्योंकि मैं इधर नया आया हूँ 2-2.5 माह, तो हमारी इतनी उसके साथ नहीं है। तो जब वो ये मामला बना, कैसे पता चला आप लोगों को? क्या हुआ? बस मैं तो घर से लेट आया था उस दिन। अच्छा, मेरे आने से पहले जो है ना कि ये वाक़या हो चुका था। तो क्या बताया फिर? तो डॉल्फिन वाले उसको पकड़ के तो ले जा रहे थे अदील को। हाँ, जेल को। तो ये सुना है कि उसने खुद ही अपना गिरफ्तारी दी है, 15 कॉल भी खुद ही की है। अच्छा, यानी कि गोलियां चलाने के बाद अदील ने खुद 15 पे कॉल खुद की है, खुद गिरफ्तारी दी? खुद गिरफ्तारी। तो बाद में जो लोग यहाँ पर मौजूद थे उनसे बात तो हुई होगी ना, वो क्या कहते थे? क्या गुफ्तगू हुई? किस वजह से कत्ल किया गया? बस गाली गलौज की सुना गया है कि उसने रात को गाली गलौज करके वो चला जाता था घर से, तो वो साहब ने फिर फ़ोन करके बुलाते थे इधर, कोई चीज़ मंगवानी है या कोई काम है कोई, तो वो रात को नहीं आया तो साहब ने उनके घर फ़ोन किया
تو اس کے والد نے اٹھایا تو اس کو بولا ہے کہ وہ کدھر ہے. اس نے کہا کہ وہ باہر نکلا ہوا ہے. اس کو بھی گالی نکالی اس کے والد صاحب کو بھی, نیازی صاحب نیازی صاحب نے. ان کے یہ عدیل کے والد کو. جی, تو اسی لیے وہ تیش میں وہ اس کے گھر جو ہے نا, وہ ابھی ریکارڈنگ سن رہے تھے. اس کی بہنیں بھی کہہ رہی تھی کہ اس کا فون آیا تھا, تو یہ آگے سے کہہ رہا تھا کہ چاچو گالی مت نکالو, میں آ جاتا ہوں, لیکن وہ نہیں آیا. تو پھر اس کے والد کو گالی نکالا, پھر اس لیے وہ تیش میں آیا یا کیا مسئلہ بنا. تو عدیل ویسے کیسا انسان تھا؟ ایسی بات ہے عدیل کے شریف ساتھ آدمی تھا, کوئی ایسی اس میں نہیں تھی کوئی ایسی بات. ہم 2-2.5 مہینے سے اس کو دیکھ رہے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہم نے دیکھی کوئی وہ صاحب کا عکس کسی کو دکھاتا ہو یا وہ بولتا ہو کہ یار میں ایس ایچ او کا خاص ہوں, یا ایسی کوئی بات نہیں اس کے منہ سے سنی. اچھا ہاں, کوئی ساتھ ہی رہتا. بات ہے. چلیں نیازی صاحب تو ایسی بات ہے اللہ پاک کو پیارے ہو گئے, لیکن عدیل تو یہاں پر آپ کے ساتھ آپ جیسے ہی تھا, آپ کے ساتھ ہی بات کرتا, ملاقاتیں کرتا, کھانا پینا بھی اکٹھا ہوا کرتا تھا. نہیں, کھانا پینا نہیں ہوتا, صرف یہی ہے کہ وہ بھی اپنے کام میں لگا ہوتا تھا, ہم بھی اپنے کام میں لگے ہوتے. تو ظاہر سی بات لاسٹ پہ دکاندار ملاقات تو کر ہی لیتے ہیں نا, ہو ہی جاتی ہے. نہیں, ایسے موضوع پہ کوئی بات نہیں ہوئی, نہ کبھی کچھ اس نے بتایا ہمیں, نہ ہمارا ادھر کوئی اتنا ہے اس کے ساتھ. تو عدیل کے والدین یا کوئی ان کے فیملی ممبر آئے بعد میں یہ سارا معاملہ؟ ادھر کوئی نہیں آیا. کوئی بھی نہیں آیا. عدیل رہتا کہاں تھا, کوئی آئیڈیا ہے؟ یہ 100 فٹ روڈ ہے نیچے. اچھا 100 فٹ روڈ ہے. ہاں, یہ بند پار. اچھا کتنا ادھر سے سفر ہے؟ تھوڑا ہی ہے, 8-10 منٹ کا سفر. کیا لگتا ہے, آپ چونکہ ماشاءاللہ آپ کی بھی عمر ہے, آپ کے بیٹے بھی جوان ہیں, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی, ہم نے جو سنا ہے وہ آپ کو بتایا ہے کہ گالی گلوچ کا مسئلہ ہے کہ صاحب نے گالی نکالی ہے, اور اس میں ہی وہ تیش میں آیا ہے کہ میرے والد کو گالی کیوں نکالی ہے. ایسے لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ گالی دی ہے انہوں نے, کیا گالی دینے کے بعد جو ہے وہ قتل کر دینا چاہیے, نہیں کر دینا چاہیے؟ بس ہر بندے کا اپنا دماغ ہوتا ہے, اپنا ذہن ہوتا ہے, اپنی سوچ ہوتی ہے. کیا کہا جا سکتا ہے کہ وہ کیا سوچا ہے اس نے اور کیا کر دیا ہے. ناظرین, ہمارے ساتھ یہ محترم موجود ہیں جن کی یہاں پر بالکل ساتھ ہی ایک طرف عدیل کی شاپ ہے, یہ میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتے ہیں, یہ عدیل کی شاپ ہے, بائک مکینک ہے عدیل, اور اس کی یہ شاپ ہے, اور اس کے بالکل ساتھ ہی یہ راستہ جا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ وہ راستہ ہے جو کہ سیف اللہ نیازی کا جو اپارٹمنٹ ہے, چونکہ یہ اب کرائم سین ہے جس کی وجہ سے یہ ہم اوپر نہیں جا سکتے, اوپر جانا جو ہے اس وقت مناسب نہیں ہے, یہ لاک لگا ہوا ہے. یہ میرا کیمرہ مین اوپر آ جائیں, میں دکھاتا ہوں آپ کو. یہ وہ سارا علاقہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس جگہ پر سیف اللہ خان نیازی جو کہ بطور ایس ایچ او پنجاب پولیس کے مختلف تھانوں میں جو ہے فرائض سر انجام دے چکے تھے, اور یہ وہ ان کی رہائش گاہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور بالکل نیچے جو ہے سیلون بھی ہے, اور ان کے منہ بولے بیٹے کی یہاں پر شاپ بھی ہے. یہاں پہ جو عدیل نامی لڑکا کام کرتا تھا کہ اس کو سیف اللہ نیازی ہے کہ شاید اس نے کہیں مارا ہے یا کوئی گالیاں وغیرہ دی ہیں, کوئی اس طرح کا کوئی معاملات پیش آیا ہے جس کی بنا پر اس نے شاید غصے میں آ کے اسی کے پسٹل کے ساتھ اسی کو قتل کیا ہے. یہ وجوہات ہیں. اب یہ جو معاملات ہیں اندر کا, یہ تو عدیل ہی بہتر بتا سکتا ہے کہ کیا معاملات بنا ہے اور کیا نہیں بنا, کس وجہ سے. کہ آپ کے بالکل قریب آفس ہے. جی, میرا عدیل سے ملاقات ہوتی رہتی تھی؟ اتنا کوئی جان پہچان نہیں تھا, کیونکہ وہ ہمارا کام ہے گاڑیوں کا, وہ کرتا ہے ٹرکوں کا کام. اچھا جی, تو اس وجہ سے کبھی اس کے ساتھ کبھی ملاقات نہیں ہوئی. لیکن جو لوگ یہاں پہ رہتے ہیں, اور ظاہری سی بات ہے ایک جگہ پہ آپ رہتے ہو تو باتیں تو نکلتی ہیں, پھر جب جیسے باتیں نکلتی ہیں کچھ ہمارے تک بھی پہنچتی ہیں, کچھ لوگ کچھ کہتے ہیں, کچھ لوگ کچھ کہتے ہیں. جی, مین آپ کے پاس کیا بات پہنچی ہے, چونکہ آپ کاروباری بات پہنچی ہے کہ وہ لوگ جو سیف اللہ نیازی ہے وہ اس کے ساتھ کوئی مس بیہیو کر رہا تھا, اور جس کی بنا پہ اس کو شاید ماں بہن کی گالیاں وغیرہ دی, یا اس طرح کے کچھ معاملات تھے جس کی بنا پہ اس نے غصے میں آ کے یہ کام کیا. تو یہ ہمارے سننے میں تو یہی باتیں آئی ہیں. اب باقی اللہ بہتر جانتا ہے, یہاں وہ عدیل جانتا ہے کہ اس نے کس بنا پہ اس کو قتل کیا ہے اور کیسے کیا ہے, کیا کوئی پلاننگ کے ساتھ کیا ہے, یہ تو اب وہی بہتر جانتا ہے نا. اب ہمیں تو اس چیز کا علم نہیں ہے, کیونکہ جس نے مارا ہے وہی بہتر بتا سکتا ہے کہ میں نے کس وجہ سے مارا ہے. بہت شکریہ جی. ناظرین, یہ ظاہر سی بات ہے اس جگہ پر رہنے والے لوگ ہیں جن کے مختلف جگہوں پر دفاتر بھی ہیں, دکانیں بھی ہیں, لیکن صرف یہ میں آپ کو بتا دوں کہ منہ بولا بیٹے کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی کہ سیف اللہ نیازی جو ہے وہ اپنے جتنے بھی کام تھے روٹین کے
وہ عدیل سے کروایا کرتے تھے، اور عدیل کی جانب سے جو ہے جو مختلف سورسز سے خبریں ملی ہیں کہ ان کے گھر میں باقاعدہ طور پر کال کی گئی سیف اللہ نیازی کی جانب سے اور نازیبا الفاظ کا استعمال کیا گیا، جس کے بعد جو ہے عدیل طیش میں آتا ہے اور سیف اللہ خان نیازی کی ہی پسٹل سے فائر کر کے انہیں قتل کر دیتا ہے۔ اس کے بعد 15 پر بھی خود ہی کال کرتا ہے، پولیس کو گرفتاری بھی خود ہی دیتا ہے، مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ پولیس کی تفتیش کے بعد جو ہے وہ حقائق سامنے آئیں گے کہ اصل قتل کی کیا وجہ ہے۔ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔